अस्सलाम वालेकुम। क्या कराची में वो जो हालात पैदा हुए हैं, सिंध में गवर्नर राज लगने जा रहा है। कंवर दिलशाद जो कि सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन रहे हैं, वो कहते हैं माहौल बन गया है। वो कोई ज़राए के हिसाब से कह रहे हैं या कुछ मालूमात उनके पास हैं कि सिंध में गवर्नर राज का इन्वायरमेंट बन रहा है। और उन्होंने ऐसे मौके पर कहा है ये जब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के धरने पर उनको लाठीचार्ज हुआ है, उनका बंदा शहीद हुआ है, ख़वातीन के ऊपर लाठीचार्ज हुआ है, आंसू गैस चला है, पीएसपी सड़क के ऊपर है, एग्रेसिव मुतालबात चल रहे हैं, पीटीआई पूरे सिंध के अंदर एहतजाज करने जा रही है। जमात इस्लामी ने भी ये पॉइंट कह दिया है, मुआहिदा करने के बाद अगर पीपल्स पार्टी पीछे हटेगी तो हम सड़कों पर आ जाएंगे। और पीपल्स पार्टी बैकफुट पे है, जाके उन्होंने वो मंजरनामा तब्दील करने की कोशिश की है, बैकफुट पे हुए हैं। और साथ ही उन्होंने वो बात भी मानी है एस्टैब्लिशमेंट की, जो आपने देखा मिनी बजट वाले मामले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा हैं, साबिक वज़ीर आज़म हैं, यूसुफ गिलानी के अपोजिशन लीडर हैं सेनेट में, वो जो बिल था उसकी मंजूरी के दिन नहीं आए। तो पीपल्स पार्टी बैकफुट पे है, अपने आप को बचाने की कोशिश कर रही है। जो सूरत हाल एमक्यूएम ने क्रिएट की है वो एक कदम भी पीछे नहीं आ रही, 4 कदम पीटीआई आगे बढ़ रही है, पीएसपी मैदान में आ चुकी है। जमात इस्लामी को बार बार ये कहा जा रहा है कि जो आपने हासिल किया है वो नहीं है जो नेमतुल्लाह साहब के हाथ में था एज अ मेयर नाजिम, तो आपके साथ हाथ हो गया है। लेकिन बहरहाल जमात इस्लामी की बहुत ज़बरदस्त किस्म की कोशिश मेहनत रही, लेकिन बार बार लोग अब उस जुमले को दोहरा रहे हैं जो आसिफ अली खान जरदारी कहते रहे हैं। कोई भी मुआहिदा, मिसाक जमहूरियत से मुतालिक वो कहते थे कि कोई भी मुआहिदा है, कोई भी डॉक्यूमेंट है सियासी किसी पार्टी से कुछ भी, वो कोई कुरानी आयत तो नहीं है कि उसके ऊपर अमल दरामद करना ज़रूरी है। इस सारे तनाजुर के अंदर देखें तो हालात सिंध के बद से बदतर होते जा रहे हैं। सारी पार्टीज बहुत बुरी तरह सिंध हुकूमत के पीछे लगी हुई, और सिंध हुकूमत इस दबाव के अंदर जो मुराद अली शाह साहब ने लाठीचार्ज का ऑर्डर दिया मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की ख़वातीन को पीटने का, डंडे बरसाने का, आंसू गैस चलाने का, इवन उसके अंदर एक उनका कारकुन भी शहीद हो गया और बच्चों के ऊपर भी आंसू गैस चली, ये सारे मनाजिर, ये सारी चीज़ें उनकी बौखलाहट की थी। और उसके बाद वो बैक फुट पे हुए, उस एमपी के घर भी चले गए मुराद अली शाह साहब, माफ़ी भी मांग ली, कहा भी कि हम वो तमाम चीज़ें करेंगे, और एमक्यूएम उस टोन से पीछे नहीं आ रही, उन्होंने अपने मुतालबात उसी तरह रखे हुए हैं। पीएसपी के मुतालबात भी वैसे जा रहे हैं। महाजिर कौमी मूवमेंट के जो सरबराह हैं आफाक अहमद साहब, वो भी एग्रेसिव मोड के अंदर है, सबके सब इस वक्त एग्रेसिव मोड के अंदर है। तो ये जाहिर है कहीं ना कहीं से तो गियर चेंज होता है, वो गियर चेंज हुआ है। और 2 कदम पीछे पीपल्स पार्टी खड़ी है, एस्टैब्लिशमेंट की बात उन्होंने मानी, आपने सेनेट में देख लिया, और यहाँ पर भी बहुत पीछे आ गई सारे मामला से, दबाव के अंदर है। अब अगर पीपल्स पार्टी उस तरमीमी कोई और पेश करती है बल्दियाती एक्ट से मुतालिक और पीछे जाती है तो अपने आप को बचाने में कामयाब होगी। और अगर ये मुजाहरे जारी रहे और दोबारा कोई गलती पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने कर दी, लाठीचार्ज जैसी, आंसू गैस चलाने से जैसे अहकामात वाली, तो फिर पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत का होगा क्या? क्योंकि इसको तमाम हलकों ने बहुत संजीदा लिया है और कोई भी इस पर पीपल्स पार्टी के साथ नहीं खड़ा। कंवर दिलशाद साहब समेत बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि सिंध के अंदर ऐसे हालात पैदा हो गए, पहले ही मामला थे करप्शन के, मिसमैनेजमेंट के, जो 14 साल से मामला चल रहे थे, और अब नाकामी डिलीवरी की साइड पर, नाकामी गवर्नेंस की साइड पर, नाकामी अपने 14 साल की परफॉर्मेंस के हवाले से, बताने के हवाले से, दूसरी तरफ इस सारी सूरत हाल के अंदर जमहूरियत का राब जो मुसलसल लगाती रही है सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी, उसने एक जमहूरी तरीके के एहतजाज के ऊपर जो लाठियाँ बरसाईं और जो आंसू गैस चलाई, उसके ऊपर जो सिनेरियो बन गया है, क्या वाकई गवर्नर राज की तरफ जा रहे हैं? और अगर सिंध में गवर्नर राज, चूँकि पीटीआई बार बार ये कहती रही है, उसके बहुत सारे रहनुमा ये बात करते रहे, और अब जो तलखी आई है वो वफाकी वज़रा के अंदर आई है,
پی ٹی آئی کے اسد عمر صاحب بہت اگریسو گفتگو فرما رہے ہیں. علی زیدی صاحب نے پورے سندھ کا دورہ کیا اور جس طرح پیپلز پارٹی کو لتاڑا ہے. یہ سارا انوائرمنٹ کیونکہ بہت خاموش تھی پی ٹی آئی, بہت خاموش تھی, اب وہ ایک اچانک سے دوسرے گیئر میں آئی ہے. ایم کیو ایم بہت خاموش تھی, وہ دوسرے گیئر میں آئی ہے. پی ایس پی جس کو کہتے ہیں کہ وہ اداروں کی سوچ سمجھ سے چلتی ہے, وہ بھی اگریسو موڈ میں آئی ہے. جماعت اسلامی آ کے بیٹھی اور بہت زبردست قسم کا انہوں نے دھرنا دیا, وہ بھی اگریسو موڈ میں. مہاجر قومی موومنٹ جو سناٹے میں خاموشی سے بیٹھے ہوئے تھے, آفاق احمد صاحب, وہ اگریسو موڈ میں آئے. تو یہ سارے کے سارے جو اگریسو موڈ میں آئے تو یہ کہیں سے گیئر چینج ہوا ہے. اور یہ سارا گیئر جب چینج ہوا ہے تو پیپلز پارٹی کے لیے سندھ حکومت کو بچانا اب اتنا آسان نہیں ہے. ان کو بہت سارے فیصلے کرنے ہوں گے. کیا وہ لوکل گورنمنٹ کا ترمیمی ایکٹ میں دوبارہ سے ترمیم کرنے جا رہے ہیں؟ یہ تمام پاورز جو جماعت اسلامی سے بات کی وہ, اور جو اب اس وقت متحدہ قومی موومنٹ کہہ رہی ہے, پی ٹی آئی کہہ رہی ہے, پی ایس پی کہہ رہی ہے, وہ مانیں گے تو ان کی سندھ حکومت بچتی نظر آ رہی ہے. اور اگر وہ نہیں مانیں گے تو وہ سڑک کے اوپر دوبارہ تبارہ آتے رہیں گے. اور اگر ایک غلطی بھی پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے کی, آنسو گیس چلائی, لاٹھی چارج کیا, ہنگامہ آرائی کی اور اس کو جمہوری حق نہیں دیا, کیونکہ وہ پنجاب میں جمہوری حق مانگ رہے ہیں احتجاج کا, یا نہیں دیا, تو سینیریو بدل سکتا ہے. کیونکہ کچھ حلقے اس تمام چیزوں کے اوپر پیپلز پارٹی سے ناخوش ہیں. ایک منظرنامہ یہ. دوسرا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کی دوسری بڑی جماعت آفٹر پی ٹی آئی وفاق میں بنی ہے. یوسف گیلانی صاحب نے جو رول پلے کیا ہے, جو ہم نے دیکھا, سب کے سامنے آیا, جو سینٹ کے اندر بجٹ کا معاملہ تھا, اس کو جس طرح سے انہوں نے پاس کروایا ہے وہ بہت ہی ایک ایسا منظرنامہ آیا کہ اس طرح سے یا دروازے پہ کھڑے ہیں کہ ہم آپ کے لیے حاضر ہیں, وہ والا پیش خیمہ ہے. اگر پیپلز پارٹی نے غلطی کی تو گورنر راج لگ سکتا ہے. کنور دلشاد سمیت بہت سارے حضرات کہہ رہے ہیں, اور پی ٹی آئی بالکل یوں کر کے بیٹھی ہے کہ غلطی کریں اور ہم اس پر کریں. فروغ نسیم صاحب وزیر قانون ہیں, اس طرح کے اشارے پہلے دیتے رہے ہیں. ایم کیو ایم یہ جانتی ہے اور کرنا چاہتی ہے, مہاجر کو موومنٹ چاہتی ہے, پی ایس پی جو آج آپ نے تقریر سن لی, تو دباؤ پیپلز پارٹی کے اوپر ہے. ڈیلیوری نہیں آ رہی ہے, کرپشن کی باتیں ہو رہی ہیں, ایکسائز کی منسٹری سے متعلق کرپشن کی باتیں ہو رہی ہیں, اریگیشن منسٹری سے متعلق ہو رہی ہیں, لوکل گورنمنٹ سے متعلق ہو رہی ہیں. وہ ترجمان بھی جو ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے, وہ ڈیفینسو ہو گئے ہیں. ظاہر ہے بہت مشکل ہے سعید غنی صاحب کے لیے ساری صورتحال کے اندر ڈیفینس کرنا, بہت مشکل ہے مرتضیٰ وہاب صاحب کے لیے, بہت ہی قابل حضرات ہیں, لیکن جو صورتحال جو غلطیاں ہوئی ہیں اس کے اندر چیزیں سنبھل نہیں رہی. اب دیکھنا یہ ہے, جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ اب پیپلز پارٹی نے اگر کوئی غلطی کی اور ان فیصلوں کے اوپر نظر ثانی نہیں کی تو چیزیں ان کے ہاتھ سے نکل جائیں گی. اور جو اگلی حکومت پیپلز پارٹی کی بنے گی سندھ میں, اس سے پہلے ہی لگتا ہے سینیریو بدلے گا. آج اور کل کے اندر جس طرح سے پی ٹی آئی کے اجلاس ہوئے ہیں اور انہوں نے جس طرح سے اندرون سندھ پورا ایک کیمپین لانچ کرنے کی بات کی ہے, وہ منظرنامہ سامنے جب آئے گا تو پیپلز پارٹی پر دباؤ اور بڑھے گا. لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود زرداری صاحب بڑے خوبصورت انداز سے ہمیشہ کہتے رہے ہیں, دوبارہ دہرا رہا ہوں, کہ کوئی بھی سیاسی معاہدہ قرآن کی آیت نہیں ہوتی کہ اس پہ تبدیلی نہ لائی جا سکے, اس کو تبدیل نہ کیا جا سکے. تو جماعت اسلامی کا وہ معاہدہ بھی اس زمرے میں آتا ہے جس طرح سے میثاق جمہوریت والے معاملات تھے, اور اگر پیپلز پارٹی اس سے پھرے گی تو پھر اور پارٹیوں کے اندر خصوصاً جماعت اسلامی بھی سڑک پہ آ سکتی ہے. تو ریلیکس والا انوائرمنٹ نہیں ہے سندھ میں, آنے کی امید بھی نہیں ہے, لیکن غلطی گورنر راج لا سکتی ہے, کیونکہ اس سے پہلے کبھی اس پختگی کے ساتھ ٹیکنوکریٹس, مختلف حلقے, تجزیہ کار, سیاسی جماعتیں یہ باتیں نہیں کر رہی تھیں. اب دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی بیک فٹ پہ جا کے اسمبلی کا اجلاس بلاتی ہے اور ترمیم کرتی ہے اس بل کے اندر, اور وہ باتیں ساری مانتی ہے جو متحدہ قومی موومنٹ کہہ رہی ہے, پی ایس پی کہہ رہی ہے, جماعت اسلامی کہہ رہی ہے, مہاجر قومی موومنٹ کہہ رہی ہے, اور پی ٹی آئی کہہ رہی ہے, اور جی ڈی اے کہہ رہی ہے. 6 جماعتیں ایک سائڈ پر, پیپلز پارٹی ایک سائڈ پر. اگر وہ کرتی ہے تو اس کی حکومت بچے گی, اور اگر یہ احتجاج جاری رہے اور لاٹھی چارج ہو گئی, آنسو گیس چل گیا, تو پھر کام خراب ہو سکتا ہے. اسلام آباد کے اندر یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ اب پیپلز پارٹی نے حد کر دی ہے, اب پانی سر سے اوپر ہو گیا ہے, اب ان کو مزید سندھ گورنمنٹ دینا مشکل ہوگا, آزمائش ہوگی. اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال پیپلز پارٹی بھی اسٹیبلشمنٹ کے دروازے پہ کھڑی ہوئی ہے, ہم حاضر ہیں, حکم کریں. اور انہوں نے پہلا کام سینٹ کے اندر یوسف گیلانی صاحب کی
غیر موجودگی کے حوالے سے اچیو کر کے دکھایا ہے. اب دیکھتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کیا فیصلہ کرتی ہے. لیکن بہرحال حالات ٹھیک نہیں ہیں اور یہ 6 کی 6 پارٹیاں سڑک پہ کھڑی ہیں, بار بار احتجاج کر رہی ہیں, مطالبات کر رہی ہیں اور بیک فٹ پہ لے گئی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. پروگرام یہ ختم کرو, انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گا. اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.